आपसे से मिला ही नहीं था, किसी शिया से नहीं मिला था, कभी जिंदगी में नहीं मिला था। और अगर अचानक कभी ऐसा मौका गुजरा हो कि भाई किसी ने नहीं बताया, किसी से दुआ सलाम हो गई तो एक अलग बात है। तो मैंने उनसे कहा कि राफजी कौन होते थे, उन्होंने बताया ऐसा होता है, ऐसा होता है, ऐसा होता है। फिर वो इस मौके पे आ गए कि उन्होंने बताया। उसके बाद तो मैंने कमी क्या होती है इनमें, कमी बहुत होती है। सबसे बड़ी कमी इनके यहाँ ये होती है, देखो हमारे ऊपर कैसे कैसे इल्जाम है। सबसे बड़ी शियों के यहाँ ये कमी होती है कि इनके यहाँ कोई पेश नमाज नहीं होता, इनके यहाँ कोई इमाम नहीं होता, इनके यहाँ मौलवी नहीं होता। इनके यहाँ मौलवी इमाम बहुत कम होते हैं, वो भी इसलिए कि जब 10 मुहर्रम की रात आती है तो इनके तमाम जवानों को कपड़े उतार कर उनको एक जगह इकट्ठा कर दिया जाता है। आगे की बात आपने शायद सुनी होगी, मैं इस मिंबर से नहीं बयान कर सकता। बोले वहाँ उस आलम में, उस नापाकी के आलम में जो हमल ठहरता है, उस हमल से जो बच्चा पैदा होता है वो इनका मौलवी करता है। मैं तो कभी कोई किसी से मिला नहीं था, लेकिन जब तौफीक परवरदिगार हो, सुभान, जब तौफीक परवरदिगार हो तो वो किसी भी शक्ल में आ सकती है। मैंने फौरन अपने भाई साहब से कहा, मैंने कहा भाई आप ये बात गलत कह रहे हैं। दुनिया का कोई धर्म, दुनिया की कोई मसलक ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई खुद बाप अपनी बेटी को किसी के लिए पेश करे। मैं इस चीज को नहीं मानता। हमारी उनकी शर्त हो गई, मंदे ज़माने में 10-10 हज़ार रुपए की शर्त हुई। हमारे यहाँ नई नई उस वक्त जो स्कॉर्पियो आई थी, वाले साथ लेके आए थे, तो हमने शर्त रखी और कहा कि भाई ये शर्त है, अगर हम हार गए तो हम आपको देंगे, नहीं तो हम हमें देंगे। हम इस शर्त को लगा करके आशुर का इंतजार किया। हमारे पूरे उत्तराखंड में एक बस्ती है जो जहाँ पे सबसे ज़्यादा शिया रहते हैं। उस बस्ती को उर्फ आम में शिया नगरी भी कहते हैं उत्तराखंड। उसका नाम है मंगलौर। आपने शायद सुना होगा, मंगलौर एक बस्ती है। तो मंगलौर में हम लोग चले गए। आशुर का दिन था, भाई को हमारे बीड़ी पीने की आदत थी, हमने कभी नहीं पी। तो हम लोग वहाँ पे 2-3 आदमी चले गए और जाने के बाद हमने देखा कि एक इमाम बारगाह है, उसमें मजलिस हो रही है, मौलाना है, उनके सर पे ना टोपी ना मामा, उनके बटन खुले हुए हैं, आस्तीनें पलटी हुई है। इतना शोर तो हमें नहीं था, लेकिन हमने कहा ये क्या भाई, क्या मामला है। तकरीर के साथ भी कर रहा था। उनकी एक बात हमारे दिल में कहीं लगी कि हाँ भाई वाकई इनके यहाँ कोई मौलवी नहीं होते। अब हमने तो मौलवी उसको समझा था ना जिसकी इतनी बड़ी बड़ी हो, और वहाँ वो इतनी दाढ़ी थी। हम वो तलाश कर रहे थे भाई हमें वो मिले कहीं। अब बहरहाल अब वहाँ से मजलिस तमाम हुई, ऐसा वहाँ कुछ नहीं हुआ। उसके बाद पता लगा भाई दूसरे जगह पर मजलिस होगी, जो मेन मजलिस होनी थी रात को शाम गरीब 12 बजे के बाद, वो ये महल्ला हल्का है जिसमें हम गए। अब तो हमें सब पता चल गया, उस जमाने में नहीं था। तो फिर एक बड़ा महल्ला जो है जहाँ पे जामा मस्जिद है, जामा मस्जिद का एक बहुत बड़ा इलाका है। हमारे यहाँ हमारे बुजुर्गों ने एक दस्तूर बनाया, ये शाम गरीबा में जो हम लोग लाइट बंद करके मजलिस करते हैं ना, वो तो हमारी एक निस्बत होती है। और निस्बत का दर्द उसी को होता है जिसको निस्बत होती है, और जिसकी निस्बत ही ना हो उसको कोई दर्द नहीं होता। तो हम लोग वहाँ गए। अक्सर बेशतर हमने आप देखा है कि हमारे यहाँ ये चलन है, जहाँ पर शिया आबादी ज़्यादा होती है, तादाद अच्छी खासी होती है, वहाँ पे आशूर खाने या मस्जिदें जो बड़ी बड़ी होती है, तो उसका जो बाहर वाला इलाका होता है जो छपा हुआ नहीं होता, बगैर छत का इलाका होता है। शाम गरीबा की मजलिस अक्सर बेशतर वहाँ होती है और कपड़ा वगैरह कुछ बिस्ता नहीं है, ऐसे होता है। तो हमने जो वहाँ देखा तो वो अलम लगा हुआ था बीच में, तमाम लोग उसको आके चूम रहे थे। हमारे लिए तो नई जगह थी वो। अब सब लोग बैठे आके मिट्टी पे बैठ रहे हैं, किसी के सर पे टोपी नहीं, किसी के सर, सब नंगे सर, सबके चेहरे उदास, किसी के चेहरे पर खुशी नहीं, आस्तीनें पलटी हुई है, गिरेबान सबके खुले हुए हैं। आगे बैठते जा रहे हैं, आगे बैठते जा रहे हैं, आगे बैठते जा रहे हैं। मौलाना सादिक इलाहाबादी, कौन से इलाहाबाद में, मौलाना सादिक इलाहाबादी जो अशरा पढ़ने आए हुए थे, वो आए और उन्होंने आके मसाइल पढ़ा। आप यकीन जानिए, मैं ज़िंदगी में मेरा पहला सफ़र था जो मैं एक मजलिस सुनने के लिए गया, और मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं था, ना उन मेरे साथियों का कोई ऐसा इरादा था कि हम किसी को जा कर के सुन्नी बनाएंगे या हम जा कर के सुन्नी बनेंगे, कोई ऐसा इरादा नहीं। शहजादी गवाह है कि जब वहाँ पे मौलाना ने मसाइल पढ़ाए, मैं तो नहीं जानता था उस वक्त मसाइल क्या होते हैं क्या नहीं होता, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में तो कभी ये मरहला नहीं। लेकिन खुदा की कसम, जब मैंने उन मसाइल में जनाब सकीना के जुमलों को सुना,
میں یہ یقین طور پہ ممبر سے کہہ سکتا ہوں کہ شاید شیعوں سے کئی گنا زیادہ میں خود رو رہا تھا، میں خود رو رہا تھا۔ تو خدا اہل بیت کب کس کو توفیق دے دے یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ آنے والوں کا استقبال کیجیے، آنے والوں کی عزت کیجیے، ان کو سر پہ مت بٹھائیے، ان سے مشورے نہ لیجیے، ان کو اپنے گھروں کے اندر کی جو باتیں ہیں نا، ہمارا جو انٹرنل معاملہ ہے، ہم آپس میں جو لڑ رہے ہیں، تضاد ہو رہا، وہ آنے والوں کو مت بتاؤ۔ اس کو بتاؤ گے تو وہ ہمارے یہاں آنے کے بعد نا اچھا میسج لے کے نہیں جائیں گے، وہ غلط میسج لے کر کے جائیں گے۔ میں پچھلے سال جب آپ کے یہاں آیا، میں یہ بات آپ لوگوں کو بتانی نہیں چاہ رہا تھا۔ میں کئی لوگ ایسے ہیں جو پچھلے سال 5 سال پہلے آتے تھے پر پچھلے سال نہیں تھے، میں ان لوگوں سے قصداً ملا، آپ لوگوں کے کسی کے ساتھ جا کے ملا ایک مرتبہ، جب میں راستہ جان گیا تو دوسری مرتبہ میں ان لوگوں سے بغیر آپ کے ملا جاتے۔ میں نے ان کا ریزن جاننا چاہا کہ وجہ کیا ہے بھائی، آپ کل اتنی شد و مت کے ساتھ، اتنی توانائی کے ساتھ ہم مجلس میں سب سے آگے جا کے بیٹھتے تھے اور یہ کرتے تھے وہ کرتے تھے، آج آپ کو کیا ہو گیا؟ بتانے کو وہ تیار نہیں تھے۔ ہم نے تھوڑی سی جب اپنی ٹون بدل کر کے بات کی، صاحب بھائی ہمیں بھی بتائیے، آپ ہو سکتا ہے ہم نے کوئی راستہ غلط چن لیا ہو، ہم بھی توبہ استغفار کر لیں گے، اندر کی کوئی کمی ہو تو بتاؤ نا۔ تو انہوں کے پاس کوئی جواب نہیں تھا سوائے اس کے کہ کیا اہل بیت کے چاہنے والے ایسے ہوتے ہیں؟ خدا گواہ، کیا اہل بیت کے چاہنے والے ایسے ہوتے ہیں؟ کبھی تبرک پہ جھگڑا، کبھی علم پہ جھگڑا، کبھی چابی پہ جھگڑا، کبھی اس پہ جھگڑا۔ ان کو یہ باتیں کس نے دی؟ یہ باتیں کس نے دی؟ آپ کبھی میرے یہاں آئیے، میں کس پوزیشن سے زندہ ہوں میرے امام سے بہتر کوئی نہیں جانتا، لیکن اگر آپ میرے علاقے کسی کونے پہ کھڑے ہو کے معلوم کریں گے نا کہ محمد عباس صابری کے بارے میں کہ ہاں وہ جو رافضی ہے اس کے یہاں جانا ہے، بولے کوئی زمین ومین بیچنی ہے کیا؟ میری پوزیشن کیا تو میرا خدا اور میرا امام جانتا ہے، لیکن آج بھی کیفیت یہ ہے لوگوں کے دماغوں کے اوپر یہ سوار ہے، یہ بھوت سوار ہے کہ لوگ اگر آپ کو اجنبی سمجھیں گے تو فوراً یہ پوچھیں گے کوئی زمین بیچنی ہے، کوئی باغ بیچنا ہے، کوئی پلاٹ بیچنا ہے۔ اپنی پریشانی اپنے امام کے علاوہ کسی کو مت بتاؤ، کسی کو مت بتاؤ۔ میرا مولا آپ کو اتنی عزت دے گا، اتنی عزت دے گا، اتنی عزت دے گا نا، دشمن آپ کے ایمان کی گفتگو کر سکتے ہیں، آپ کے مذہب کی گفتگو کر سکتے ہیں، لیکن آپ کے کردار کی قسمیں کھائیں گے، مثالیں دیں گے۔ آپ سب میرے اپنے ہوں، میں آپ کا ہوں، ہم لوگ گھر کے آدمی ہیں، ہم لوگ اپنی باتیں اگر اپنے آپ نہیں کریں گے تو کب کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ تو یہ ہمارے جو آپسی تضاد ہیں، آپسی جھگڑے ہیں نا، آنے والوں کو ان کی خبر مت دو، اس چیز کا شکوہ مت کرو کہ یہ اکبر بھائی کے گھر نہیں آ رہے ہیں، اس چیز کا شکوہ مت کرو کہ ناصر خان صاحب کے یہاں نہیں جا رہے ہیں، اس چیز کا شکوہ مت کرو کہ یہ بڑے گھر پہ نہیں آ رہے ہیں۔ آپ خوش نصیبی سمجھو اپنی کہ ہمیں امام بارگاہ میں اصلاحی مجلس سے سننے کو مل رہی ہے اور اپنے گھر میں ہمیں تبرعی اور تبرعی مجلس سے سننے کو مل رہی ہے۔ یہ ان کی وجہ ہے نا، ہم وہاں کچھ باتیں کھول کے نہیں پڑھ سکتے۔ آج مجھ سے ناصر صاحب نے خود کچھ کہا آپ کو کالے کپڑے کے بارے میں بتانا، آپ کو اس کے بارے میں بتانا، لیکن میری مجبوری تھی، میں کچھ باتیں وہاں بیان بھی کی لیکن کچھ باتیں بیان نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہمارا مقصد ہے اتحاد، ہمارا مقصد انتشار نہیں ہے۔ ٹھیک ہے نا، ہم نے آپ سے لڑکی لینی ہے نا، آپ کو لڑکی لینی ہے، لیکن ایسا بھی تو نہیں کرنا نا کہ کل کو کوئی معاملہ اگر ہمارے لیے پیش آ جائے تو وہ سامنے والا جو ہمارے یہاں آتا تھا وہ سامنے اگر ہماری محبت کا اظہار نہیں کر سکتا تو کم از کم اسے ایسا بنا کے چھوڑ دو کہ وہ ہماری دشمنی بھی نہ کرے۔ اگر وہ ہماری محبت کا اظہار نہیں کر سکتا تو کم از کم وہ ہماری دشمنی بھی نہ کرے۔ ہمارے پاس ہماری عمر کے، ہماری جوڑی کے بہت سے ہمارے مومنین ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر کے ہنسی کر سکتے ہیں، مذاق کر سکتے ہیں، جو بھی کرنا چاہے ہم کر سکتے ہیں، اپنے پرسنل جو ہمارے معاملات ہیں وہ بیان کر سکتے ہیں، کیونکہ جب اپنی پریشانی ہم اپنے بھائی سے، کسی بھائی سے، بھائی کون ہوتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں بھائی وہ ہوتا ہے، دوست وہ ہوتا ہے جس کو اپنی پریشانی بتانے کی ضرورت نہ پڑے۔ دوست وہ ہوتا ہے جس کو اپنی پریشانی بتانے کی ضرورت نہ پڑے۔ دوست وہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے چہرے سے پہچان لیتا ہے میرے بھائی کو کیا تکلیف ہے، میرے بھائی کس پوزیشن میں ہے، کس پریشانی میں۔ تو کم از کم یہ ہمارے جو آپسی تضاد ہے نا، خدا را اس محرم میں ان کو ختم کر دیجیے، بالکل ان کو دوسرے لوگوں کو تک ان کو جانے نہ دو۔
آپ کا کسی سے معاملہ گڑبڑ ہے, آپ کی بات نہیں بنتی, ٹھیک ہے, کچھ مت کیجیے, کچھ بھی مت کیجیے. یہ مرحلے اگر آپ دیکھیں گے, یہ مسائل اگر آپ دیکھیں گے, تو یہ مسائل آپ کو محمد حنفیہ کے بھی کچھ مل جائے گی. تاریخ ہے بھائی, محمد حنفیہ کے کچھ مسائل آپ کو مل جائیں گے. کیوں آپ کربلا میں نہیں آئے تھے؟ محمد حنفیہ تو تھے نا اس ٹائم, کیوں آپ کربلا میں نہیں آئے تھے؟ کتنے لوگ ہیں جو اس پہ کوشچن کرتے, سوال کرتے ہیں, لیکن یہ امام کی مصلیحت, بھائی کی مصلیحت امام اور بھائی جانتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ اس کے علاوہ وہ یہی امام ہے کہ گھر سے جناب علی اصغر کو بھی لے رہے ہیں, جناب سکینہ کو بھی لے رہے ہیں, اور یہی ہے کہ ایک بیٹی کو گھر پہ چھوڑ کے بھی آ رہے ہیں. آپ امام کی مصلیحت پر انگلی اٹھائیں گے؟ نہیں. یہ فرش ازا جو ہے, یہ ازاداری جو ہے, یہ ہمارے لیے اتحاد کا مرکز ہے. اور اگر میری کسی بات کو لے کے فضاد بھائی یہ کوئی بات بگڑے بھی ہوئی ہے, یا ڈاکٹر صاحب کی بات مجھے کوئی اچھی نہیں لگتی, یا میری بات ہاشم بھائی کو اچھی نہیں لگتی, بس وہ یہیں تک ہم رکھیں, چار دیواری کے اندر, چار دیواری سے باہر اس کو جانے مت دو. ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے, پتہ نہیں آج کے بعد موقع ملے نہ ملے, آج ہم سب اپنے ہیں. ہاتھ جوڑ کی گزارش ہے, اپنے معاملات کو اپنے تک سیمت رکھو, دوسروں کے ہاتھوں